बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। जनाब, दो बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो जो आईनी अदालत के चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर कौम के नाम अपना एक पैगाम जारी किया है और वो अपने फ़राइज़ किस तरह अदा करेंगे, एक अपनी तरजीहात भी उन्होंने बताई हैं और वो मुस्तकबिल में क्या करने जा रहे हैं ये भी बताया है। फिर जनाब, ऑपरेशन बनियानुल मरसूस में भारत के छक्के चलाने वाली जो पाक फ़ज़ाइया है, इसके इंतहाई जदीद तरीन लड़ाका तैयारे JF-17 थंडर की पूरी दुनिया में धूम मची हुई है। और दुबई एयर शो में न सिर्फ दीगर ममालिक के जो लोग थे वो इससे मुतासर हुए, बल्कि भारतीय फ़ज़ाइया और बहरिया के अफसर भी जो है वो JF-17 थंडर से न सिर्फ मरऊब दिखाई दिए, बल्कि JF-17 थंडर के साथ खड़े होकर भारतीय फ़ज़ाइया के पायलट्स तस्वीर भी बनाते रहे। ठीक है जी। और अब कई मुल्कों ने JF-17 थंडर जो है वो ख़रीदने की ख्वाहिश का इजहार किया है और पाकिस्तान को एक सबसे बड़ा आर्डर भी मिल चुका है। उस मुल्क का नाम अभी हम डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे, क्योंकि उस दोस्त मुल्क की खुद ये रिक्वेस्ट है कि ये नाम जो है वो अभी आप ना बताएं। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि वो मशरक़ वस्ता का एक बड़ा अमीर मुल्क है, जो कि पाकिस्तान से ब्लॉक 3 यानी कि जदीद तरीन जो टेक्नोलॉजी के हामिल JF-17 थंडर है वो ख़रीदने जो है वो जा रहा है। और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी दिफाई डील जो है इसको करार जो है वो दिया जा रहा है। और ये भी आपको बताऊं, और जो दोस्त मुल्क है जिसको ये पाकिस्तान ने JF-17 थंडर ब्लॉक 3 फ़रोख्त करने हैं, उनके साथ जो है वो मुफाहमत की जो याददाश्त है उसके ऊपर भी दस्तखत हो चुके हैं। और ये भी आपको बता दें कि पाकिस्तान से अब तक 4 ममालिक जो हैं वो JF-17 थंडर जो है वो ख़रीद चुके हैं, जिनमें म्यांमार शामिल है, नाइजीरिया शामिल है, अज़रबैजान शामिल है और इराक भी शामिल है। और 5वें मुल्क के साथ, जिस तरह मैंने कहा कि MOU जो है वो साइन कर लिया गया है। जो पाक फ़ज़ाइया अपनी जो तरबियत है, जो ऑपरेशनल रेडीनेस है, जो टैक्टिकल बर्तरी है और जंगी तजर्बे की वजह से हमारी जो फ़ज़ाइया है वो कहीं भारत के मुकाबले में न सिर्फ इंतहाई ख़तरनाक है, बल्कि इंतहाई मौसर फ़ज़ाई क़ुव्वत है। और ये जो कहते हैं ना ताकत का तवाज़न, ये वो फ़लाँ, और भारत बहुत बड़ा मुल्क है। ताकत का जो तवाज़न है सिर्फ तादाद से नहीं होता, हिकमत अमली होती है, मनसूबाबंदी होती है, महारत होती है। और इस मैदान में पाक फ़ज़ाइया जो है वो भारत के मुकाबले में कहीं आगे है। और पाकिस्तान एयरफोर्स वाहद फ़ज़ाइया है जो न सिर्फ अपने लिए खुद फाइटर जेट बना रही है इस खित्ते में, बल्कि इसे बरामद करके कीमती जो ज़र मुबादला है उसको भी पाकिस्तान में लाया जा रहा है। पाकिस्तान जो एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स है कामरा, वहाँ में तैयार किए जाने वाले जो JF-17 थंडर के इब्तदाई ब्लॉक्स हैं उनको तो ख़रीद लिया था म्यांमार ने और नाइजीरिया, और वो इंतहाई कामयाबी के साथ इसको इस्तेमाल भी कर रही हैं। और इनके पायलट्स को, इन ममालिक के पायलट्स को पाक फ़ज़ाइया के पायलट्स ने बाकायदा तौर पर तरबियत भी फ़राहम की थी। अब जो अज़रबैजान है वो भी पाकिस्तान से JF-17 थंडर जो ब्लॉक 3 है, पहले 1 और 2 थे, अब जो ब्लॉक 3 है उसका ये लेटेस्ट वर्जन है, ये JF-17 थंडर अब अज़रबैजान भी ख़रीदने जा रहा है। और इसको कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तान की तारीख़ की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट जो है वो डील होगी दिफाई या फ़ौजी साजो सामान के हवाले से, क्योंकि बड़ी तादाद में ये तैयारे जो हैं वो अज़रबैजान पाकिस्तान से ख़रीदेगा। और JF-17 थंडर का जो ब्लॉक 3 है वो जल्द ही जो अज़रबैजान की फ़ज़ाइया है
اس کا حصہ بن جائے گا۔ آذربائیجان کے جب صدر پاکستان آئے تھے تو انہوں نے باقاعدہ طور پر پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کا دورہ کیا تھا، پھر ان کے وزیر دفاع آئے، پھر ان کے ایئر چیف آئے، وہ پاکستان کے ہم منصب سے ملے اور اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ اور پاکستان، اور آپ پتہ ہے پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان، ان کی دوستی بہت زیادہ مضبوط ہے اور اس خطے میں امن و استحکام کی علامت بھی ہے، اور ایک دوستانہ جو تعلقات تمام شعبوں میں ہیں وہ بھی مسلسل فروغ پا رہے ہیں۔ جس طرح میں نے بتایا کہ ابھی ایک پانچواں ملک ہے جس نے جو ہے وہ JF-17 تھنڈر کی فروخت کے لیے، جن کے ساتھ ہم نے JF-7 تھنڈر کی فروخت کے لیے باضابطہ طور پر MOU پر دستخط کیے ہیں، جبکہ عراق جو ہے وہ بھی یہ تیاری لے رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر کئی اور بھی ملک ہیں، جس میں سری لنکا ہے، جس میں مصر ہے، جس میں اب اردن بھی شامل ہے۔ وہ ملک بھی اب پاکستان سے JF-17 تھنڈر خریدنے میں دلچسپی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور یہ چونکہ جب جنگ ہوئی تھی بھارت کے ساتھ تو ان طیاروں نے جو تھا وہ بھارت کا جو غرور تھا اس کو خاک میں ملایا تھا، تو اس وجہ سے جو ہے وہ اب یہاں پہ جو دنیا کے مختلف ممالک، اور دبئی ایئر شو میں تو اس طیارے نے اپنی دھاک بٹھائی ہے، جو فضائی کرتب کا مظاہرہ کیا، جو مینور کیے، جو اپنی ٹیکنیکل، آپریشنل، پروفیشنل صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا ان کے پائلٹس نے ان کو اڑا کر، وہ ساری دنیا اس کی دیدنی ہے۔ اور سوشل میڈیا کے اوپر تو وہ تصاویر بھی بھارتیوں کے لیے ایک تکلیف کا باعث ہوں گی، مودی سرکار کے لیے، کہ خود بھارتی جو جہازوں کے پائلٹس ہیں وہ JF-17 تھنڈر کے ساتھ تصاویر بناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس طیارے کی مانگ کتنی ہے۔ اب آ جائیں جی، وفاقی آئینی عدالت پاکستان کے پہلے چیف جسٹس امین الدین نے باضابطہ طور پر اپنا پیغام آج جاری کیا ہے، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے، ترجیحات اپنی بتائی ہیں کہ آئین کی تشریح شفافیت، آزادی اور دیانت کے ساتھ کی جائے گی۔ بنیادی حقوق کا تحفظ کو آئینی عدالت کی اولین ترجیح قرار دیا ہے۔ شفافیت اور عوامی رسائی کو اہم سنگ میل قرار دیا، اور انہوں نے کہا کہ اس عدالت کا جو قیام ہے ہماری قومی آئینی جدوجہد میں ایک سنگ میل ہے، جو ریاست پاکستان کے قانون کی حکمرانی اور آئین اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دیرپا وعدے سے ہماری اجتماعی وابستگی کی تجدید کرتا ہے۔ یہ بھی چیف جسٹس امین الدین نے کہا کہ اس عدالت کو ایک نہایت اہم اور نازک فریضہ سونپا گیا ہے۔ اس عدالت کا کردار صرف جو ہے وہ ایک قاضی کا کردار نہیں ہے، بلکہ ایک مقدس امانت ہے جو قوم کے شہریوں کی زندگیوں، آزادیوں اور امنگوں پر براہ راست اثر انداز ہوتی ہے۔ اور انہوں نے اپنے ادارہ جاتی سفر کے آغاز پر یہ بھی کہا کہ عزم یہ ہے کہ ایک ایسا عدالتی فورم جو ہے وہ قائم کیا جائے جو دیانت، غیر جانبداری اور علمی بصیرت کی اعلیٰ مثال ہو۔ ہمارے سامنے جو بھی معاملہ آئین کے حوالے سے آئے گا وہ آئین کی بالادستی، انصاف کے اصولوں اور عدالتی وقار کے ساتھ غیر معمولی احتیاط اور منصفانہ انداز میں نپٹایا جائے گا۔ ہم ایسی عدالتی روایت تشکیل دینے کی خواہش رکھتے ہیں جو مدلل فیصلوں، ادارہ جاتی وقار اور عوامی اعتماد پر مبنی ہو، اور یہی خصوصیات کسی بھی آئینی عدالت کی بنیاد ہوتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے لیے اعزاز ہے کہ میں اس وفاقی آئینی عدالت کا پہلا چیف جسٹس ہوں، اور اس ادارے کی اب بنیادیں مضبوط کرنے کا ان کو موقع ملا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ وفاقی آئینی عدالت پاکستان میں آئینی بالادستی کی محافظ اور آنے والی نسلوں کے لیے عدل و انصاف کی ایک مضبوط علامت بن کر قائم رہے گی، اور اللہ تعالیٰ جی ان کو اس میں کامیاب کرے، اور جو انہوں نے کہا ہے اللہ کرے وہ اس پر پورا اترے، کیونکہ آج کل عدلیہ کے حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے، IMF کی رپورٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، 22 لاکھ کیس ہیں پورے پاکستان میں، 50,000 سے زیادہ کیسز تو سپریم کورٹ میں ہیں۔ اب ان کے پاس بھی کچھ سنا ہے کہ 20-22 ہزار ان کے پاس آ جائیں گے۔ تو جو انہوں نے باتیں کی ہیں بڑی اچھی کی ہیں، جو ترجیحات بتائی ہیں بڑی اچھی ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو انہوں نے کہا ہے اس پر عمل درآمد بھی ہوگا، قول و فعل میں تضاد نہیں ہوگا، اور خاص طور پر شفافیت اور عوامی رسائی کی جو انہوں نے بات کی ہے
اور بنیادی حقوق کے تحفظ کو اپنی اولین ترجیح قرار دیا ہے۔ اب آتے ہیں، دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا وہ اس پر پورا اترتے ہیں یا نہیں۔ عوام سب سے بہترین فیصلہ کرنے والے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔